قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لعلى خلق عظيم صلوات بيت محمد وعلى آله پیغمبر خطی مرتبت کے اخلاق کے سلسلے میں گفتگو ہو رہی تھی کہ پیغمبر کا اخلاق کیا تھا، پیغمبر کیسے راستہ چلتے تھے، کس طریقے سے بیٹھتے تھے، کیسے کلام کرتے تھے، کس طریقے سے دسترخوان پر تشریف فرما ہوتے تھے، کیسے آپ کھانا تناول فرماتے تھے، جنگ میں آپ کا اخلاق کیا تھا، صلح میں آپ کا کردار کیا تھا، اسی طریقے سے پیغمبر کا اخلاق اپنے گھر والوں اور عزیزوں کے ساتھ، ماں باپ سے بڑھ کے کوئی نہیں ہوتا ہے، اور سب سے جو قریبی رشتہ انسان کا ہوتا ہے وہ ماں باپ کا رشتہ ہوتا ہے. پیغمبر خطی مرتبہ جب دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے والد دنیا سے رخصت ہو چکے تھے، اور آپ نے اپنے والد کو نہیں دیکھا تھا. آپ کی والدہ جناب آمنہ پیغمبر وہی سلوک اور وہی برتاؤ کہ جو قرآن نے حکم دیا ہے اسی کے مطابق پیغمبر اپنی والدہ سے پیش آتے تھے. وَخْفِضْ لَهُمَا جُنَاحُ الذُّلِّ، تم اپنے شانوں کو جھکا دو ان کے سامنے. جھکانے کا مطلب یہ نہیں کہ بالکل اس طریقے سے رہو ہر وقت، نہیں، ان کے ساری سے پیش آؤ، اکڑ کے پیش نہ ہو، والدین کے ساتھ اکڑ کے بات نہ کرو، والدین سے بہت مغرورانہ اور نہایت ہی گھمنڈی انداز میں گفتگو نہ کرو، بلکہ ان کے ساتھ نرم لہجے میں گفتگو کرو، ان کے سامنے ادب سے بیٹھو، ان کے ساتھ احترام کے ساتھ راستہ چلو.
ان کے سامنے اپنے شانوں کو جھکا دو، یعنی بہت ہی نرمی کا مظاہرہ کرو، اور ان کے لیے دعا کرتے رہو، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، کہ معبود ان کو، ان کے اوپر تو ایسے ہی رحم کر کہ جنہوں نے جس طریقے سے انہوں نے ہمارے اوپر بچپن میں رحم کیا ہے، یہاں تک کہ جن ہستیوں نے آپ کی پرورش کی تھی، یعنی جناب فاطمہ بنت اسد اور جناب ابو طالب. جناب فاطمہ بنت اسد اگرچہ چچی تھی، لیکن پیغمبر ختمی مرتبت کی پرورش کرنے کی بنیاد پر پیغمبر ہمیشہ ان کو ماں کے درجے میں رکھتے تھے اور ماں کہہ کے خطاب کرتے تھے اور ماں والا احترام کرتے تھے اور ماں کے طریقے سے جناب فاطمہ بنت اسد کے ساتھ پیش آتے تھے. یہاں تک کہ جب جناب فاطمہ بنت اسد کا انتقال ہوا ہے، تو جناب فاطمہ بنت اسد کے انتقال کے بعد آپ نے اپنا پیراہن کفن کے طور کے اوپر جناب فاطمہ بنت اسد کو دیا، اور جب قبر تیار ہوئی تو پہلے آپ خود قبر میں لیٹے، پیغمبر پہلے خود قبر میں لیٹے، اور قبر میں لیٹنے کے بعد پھر اٹھے، اور اٹھنے کے بعد آپ نے زمین پہ ہاتھ رکھا کہ خبردار میری ماں آ رہی ہے، کوئی تکلیف نہ ہونے پائے. جہاں جناب فاطمہ بنت اسد اگرچہ چچی تھیں ان کے ساتھ یہ سلوک تھا، وہیں جناب ابو طالب، جناب ابو طالب چچا ہے، لیکن جناب ابو طالب کی جنہوں نے پیغمبر خطی مرتبت کی پرورش کی ہے، لہٰذا اس کی بنیاد کے اوپر جناب ابو طالب کا احترام بھی آپ باپ والا احترام کرتے تھے، اور ان کے ساتھ بھی آپ اسی طریقے سے پیش آتے تھے کہ جس طریقے سے کوئی بیٹا اپنے باپ سے پیش آتا ہے، ان کا احترام کرنا، ان کے کسی بات کے اوپر، ان کے کسی عمل کے اوپر سبقت نہ کرنا، ان کے آگے نہ بڑھنا، اگرچہ خود جناب ابو طالب بچپن ہی سے پیغمبر کو خود آگے رکھتے تھے، اس لیے کہ جناب ابو طالب جانتے تھے کہ یہ میرا بیٹا، یہ میرا بھتیجا کن خصوصیات کا مالک ہے. جناب ابو طالب کو علم تھا کہ پیغمبر خطی مرتبت کن خصوصیات کے حامل، لہذا بچپن سے خود جناب ابو طالب پیغمبر کو آگے رکھتے تھے، ان کا احترام کرتے تھے، ان کا خاص خیال رکھتے تھے. تجارتی قافلے میں جب جناب ابو طالب لے گئے ہیں اور ابھی شام پہنچنے سے پہلے ہی، دمشق پہنچنے سے پہلے ہی ایک مقام کے اوپر رکے، وہاں کے اوپر ایک گرجا گھر تھا، اور جس وقت وہاں کے راہب نے، اس پادری نے پیغمبر خطی مرتبت کو دیکھا تو ایک مرتبہ چونک گیا دیکھ کے، اور کہتا ہے کہ اس بچے کے اندر ہمیں وہ خصوصیات نظر آ رہی ہیں کہ جو میں نے انجیل میں آخری نبی کے لیے پڑھی ہیں. ابھی پیغمبر چھوٹے ہیں، 9-10 سال کے ہیں پیغمبر ابھی، اور اس نوجوانی میں پیغمبر اپنے ساتھ لے گئے، پیغمبر جناب ابو طالب اپنے ساتھ لے گئے پیغمبر کو، اور جس وقت اس راہب نے کہا ہے کہ ہمیں اس بچے کے اندر وہ خصوصیات دکھ رہی ہیں کہ جو ہم نے انجیل میں آخری نبی کے سلسلے میں پڑھی ہیں، تو جناب ابو طالب صرف اس وجہ سے کہ جو راز خود جناب ابو طالب کو معلوم تھا، جس کا علم تھا، جناب ابو طالب نے دیکھا کہ کہیں یہ بات عام نہ ہو جائے اور کہیں یہی چیز میرے اس بھتیجے کے لیے، اس بیٹے کے لیے خطرہ نہ بن جائے، اس لیے کہ لوگ دشمن تھے اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ آخری نبی اس دنیا میں آئے یا ان خصوصیات کا کوئی انسان ہو کہ جو اپنے اس دین کا اور اپنے اس مذہب کا اس طریقے سے تبلیغ کرے اور اس طریقے سے پرچار کرے.
جس طریقے سے آج اگرچہ ہم امام زمانہ علیہ السلام کا انتظار کر رہے ہیں, لیکن آج جو دشمن ہے وہ نہیں چاہتا ہے کہ امام تشریف لائیں, اور وہ تو اسی فکر میں اگر ہم کو کہیں نظر آ جائیں یا پتہ چل جائیں تو ہم ان کو. آپ نے سنا ہوگا ابھی کچھ سال پہلے ہی اس نے محمد بن سلمان جی اس وقت سعودیہ کا ولی عہد ہے, اسی خبیث نے یہ جملے کہے تھے کہ ہم آنے ہی نہیں دیں گے مہدی کو کہ جو آنے کے بعد حکومت کریں. تو پیغمبر کی حفاظت, لہذا اس غرض سے پیغمبر نے وہی کے اوپر تجارتی قافلے بھی جا رہے تھے پیغمبر, روک دیا قافلے کو, اور وہی کے اوپر قافلے کو روکنے کے بعد آپ پیغمبر کو لے کے واپس مکے آئے, واپس مکے آئے کہ تاکہ کسی اور کو خبر نہ ہونے پائے کہ محمد اللہ کے نبی بھی ہیں, محمد اللہ کے رسول بھی ہیں. ہاں جب وقت آئے گا تو خود پیغمبر اعلان کریں گے, لیکن اس سے پہلے یہ اعلان نہیں ہونا چاہیے, ایک اللہ کی مصلحت تھی, اللہ کا راز تھا. جب وقت آئے گا, جب موقع آئے گا, جب محل ہوگا, اس موقع کے اوپر اعلان کریں گے, لیکن اس سے پہلے آپ کی نبوت اور رسالت کا اعلان نہیں ہونا چاہیے, اور کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ یہ نبی بھی ہیں اور یہ رسول بھی ہیں. لہذا جناب ابو طالب پیغمبر کو واپس لے آئے. جناب پیغمبر خطی مرتبت, جناب ابو طالب میں نے عرض کیا کہ چچا ہیں, لیکن وہ باپ والا مقام اور مرتبہ اور وہی عزت اور احترام, یہاں تک کہ جب, اور جناب ابو طالب کا جو ایک اور اہم کردار رہا پیغمبر کے ساتھ, جس کردار کو مسلمان آج تک نہ سمجھ سکا, اور جس کی بنیاد کے اوپر یہ کہنا شروع کر دیا کہ ابو طالب تو ایمان ہی نہیں لائے تھے, ابو طالب تو ایمان ہی نہیں لائے تھے. ارے ایمان کا تعلق عمل سے ہوتا ہے, ایمان کا تعلق دل سے ہوتا ہے, ایمان کا تعلق دل سے ہوتا ہے, ایمان کا تعلق ہاتھوں پیروں سے نہیں ہوتا ہے. اور ابو طالب تو وہ ہیں کہ جن کا حقیقت میں دل بھی گواہی دے رہا ہے اور عمل بھی گواہی دے رہا ہے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اور یہی واقعہ, یہ روایت سارے اہل سنت میں کتابوں موجود ہے, یہ راہب والی کہ جناب ابو طالب تجارتی قافلے پہ لے گئے اور وہاں ایسا ایسا ہوا, اور پھر جناب طالب واپس لے آئے. کیوں لائے؟ کہا کہ یہ کیونکہ اس نے یہ چیز دیکھی اس کے اندر. تو راہب دیکھ رہا تھا اور وہ ان خصوصیات کو سمجھ رہا تھا اور پہچان رہا تھا. جناب ابو طالب اگر پیغمبر کے اوپر ایمان نہ ہوتا, اگر رسالت پہ ایمان نہ ہوتا, نبوت پہ ایمان نہ ہوتا, تو قافلے کو جاری رکھتے کہ کیا فرق پڑتا ہے, اگر کوئی جان بھی جائے تو کیا ہے کہ نبی ہیں کہ رسول ہیں, اور ہم تو نہیں مانتے کہ نبی ہیں کہ رسول ہیں. لیکن جناب ابو طالب کا یہ تو جملہ کہیں تاریخ میں نہیں ملا کہ دنیا کہا کرے کہ یہ نبی اور رسول ہے, ہم تو نہیں مانتے کہ یہ نبی اور رسول ہے. جناب ابو طالب کا اسی جگہ سے واپس لانا خود جناب ابو طالب کے ایمان کو پتہ دے رہا ہے کہ جس پیغمبر کے اوپر لوگ 40 سال کے بعد ایمان لائے, اسی پیغمبر کے اوپر ابو طالب وقت ولادت ہی ایمان رکھتے تھے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. تو پیغمبر کا اخلاق اپنی ماں کے ساتھ, پیغمبر کا اخلاق اپنے والد یا اپنے چچا کے ساتھ, پیغمبر کا اخلاق خود گھر میں اپنی ازواج کے ساتھ, اور ان تمام ازواج میں جو مقام اور جو مرتبہ جناب خدیجت الکبریٰ کو حاصل ہے, یہ مقام اور یہ مرتبہ کسی اور کو حاصل نہیں ہے, اور اس کو سب نے قبول کیا ہے کہ جناب خدیجت الکبریٰ کا جو کردار رہا پیغمبر کے سلسلے میں, اس کردار کی بنیاد پر جناب خدیجت الکبریٰ کا جو مقام اور مرتبہ ہے وہ کسی کا نہیں, اور اسی ایمان کی بنیاد پر, اسی کردار کی بنیاد پر پیغمبر جناب خدیجہ کا احترام کرتے تھے. اور انتقال کے بعد بھی پیغمبر جناب خدیجہ کو یاد کیا کرتے تھے,
اور یہ بھی آپ کے ایک اخلاق کا ایک نمونہ ہے اور ایک گوشہ ہے کہ جناب خدیجۃ الکبریٰ جتنے دن بھی پیغمبر کے ساتھ رہے، اگرچہ جناب خدیجہ ایک مالدار گھرانے سے تعلق رکھنے والی اور خود مالدار، خود ایک بڑی تاجر، اور پیغمبر کہ جہاں بہرحال ظاہری طور کے اوپر ایسے حالات نہیں تھے کہ جو عام طور سے آرام اور آسائش کے اسباب ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جناب خدیجہ کا کمال ہے کہ اس پیغمبر کی خصوصیات اور پیغمبر کے اخلاق اور پیغمبر کے کردار کو دیکھ کے، صرف اخلاق پیغمبر، صرف کردار پیغمبر، صرف خصوصیات پیغمبر کو دیکھ کے پیغمبر کے ساتھ آنا، پیغمبر کے ساتھ رہنا، پیغمبر سے شادی کرنا، اور اسی بنیاد پر پیغمبر جناب خدیجہ کا احترام کرتے تھے. اور جب جناب خدیجہ کا انتقال ہو گیا تو جناب خدیجہ کو یاد کیا کرتے تھے، اور یاد ہی نہیں کرتے تھے بلکہ جب بھی کوئی ایسا خوشی کا موقع آتا تھا تو آپ جناب خدیجہ کی جو بہنیں تھیں دوسری یا ان کی جو سہیلیاں تھیں ان کی خدمت میں تحفے بھیجا کرتے تھے کہ یہ خدیجہ سے بہت محبت کرتی تھی، یہ خدیجہ کو بہت چاہتی تھی، ان کو تحفے بھیجا کرتے تھے پیغمبر جہاں. اور دوسری ازواج کے ساتھ بھی آپ نے ایک اعتدال، ایک میانہ روی، ایک درمیانی راستہ، ایک عدالت قائم کر رکھی تھی تمام ازواج کے درمیان میں. ظاہر سی بات ہے پیغمبر آئے ہیں عدل کو عام کرنے کے لیے، انصاف کو عام کرنے کے لیے، تو اگر گھر ہی میں انصاف نہیں کریں گے تو باہر کیسے انصاف ہوگا؟ لہذا پیغمبر نے گھر کے اندر ایک انصاف اور ایک عدالت سے کام لیتے ہوئے آپ نے سب کے اوقات معین کیے تھے، سب کے دن معین کیے تھے، سب سے ملاقات کے لیے جاتے تھے، سب سے ایک جیسا سلوک اور سب کے ساتھ برتاؤ کرتے تھے. یہ الگ، اب خود ظاہر سی بات ہے یہ کچھ چیزیں فطری ہوتی ہیں جو انسان کے اپنی عقیدت اور محبت اور اخلاق اور کردار اور لگاؤ سے تعلق رکھتی ہیں. اولاد ہوتی ہے، چار بیٹے ہیں، پانچ بیٹے ہیں، چھ اولادیں ہیں، سات اولادیں ہیں، جو بھی اولادیں ہیں، لیکن بہرحال ان میں ہو سکتا ہے کسی ایک دو بیٹے یا بیٹیاں ایسی ہوں کہ جن سے کچھ زیادہ ہی انسان کو لگاؤ ہو. کس بنیاد پہ یہ لگاؤ ہوتا ہے؟ اس کے اندر جو خصوصیت ہوتی ہے، اس کے اندر جو کمال ہوتا ہے، اس کمال کی بنیاد کے اوپر اس سے زیادہ لگاؤ ہو جاتا ہے. وہ اطاعت کا جذبہ کہ جو اس بیٹے کے اندر ہے دوسرے بیٹوں کے اندر نہیں ہے، وہ اطاعت کا جذبہ کہ جو اور محبت جو اس بیٹی کے اندر ہے دوسری بیٹیوں میں نہیں ہے، اس بنیاد پر فطری طور پر کچھ لگا ہو جاتا ہے، کچھ قربت ہوتا ہے. پیغمبر کے ہاں بھی جو خواتین تھیں سب ایک درجے میں تو نہیں تھی، لہذا پیغمبر ایمان دیکھتے تھے، کردار دیکھتے تھے، اخلاق دیکھتے تھے، رفتار و گفتار دیکھتے تھے، اور اس ایمان کی بنیاد کے اوپر، اس کردار کی بنیاد کے اوپر، اس اخلاق و کردار کی بنیاد پر پیغمبر ویسے ہی اس کا احترام کرتے تھے. صلوات بھیجتے محمد والے محمد. پیغمبر جہاں ازواج کا ایک احترام تھا اور ازواج کے ساتھ برابر کا سلوک تھا، وہیں پیغمبر اپنی بیٹی کے ساتھ، پیغمبر کی اکلوتی بیٹی ہیں جناب فاطمہ. مسلمانوں نے اگرچہ پیغمبر کے سلسلے میں چار بیٹیوں کا تذکرہ کیا ہے، لیکن ہمارے یہاں متفق علیہ ہے کہ وہ بیٹیاں نہیں بلکہ ربیبہ تھیں. پیغمبر کی وہ بیٹیاں نہیں تھیں، باقی جو تین بیٹیاں تھیں وہ ربیبہ تھیں، اور جناب خدیجہ کی بہن کی بیٹیاں تھیں، کیونکہ ان کی والدہ کا انتقال ہو چکا تھا. لہذا جناب خدیجہ جب پیغمبر کی خدمت میں آئی ہیں تو ان بیٹیوں کو لے کے آئی ہیں، اور آپ ہی نے، جناب خدیجہ نے ان کو پروان چڑھایا تھا، جس کی بنیاد کے اوپر وہ نسبت دی گئی ان کو خدیجہ کی طرف، ورنہ وہ پیغمبر کی بیٹیاں نہیں تھیں. پیغمبر کے صرف ایک بیٹی اور وہ ہے جناب فاطمہ. جناب فاطمہ اگرچہ پیغمبر نے ان کی بھی شادیاں کروائی ہیں، ان تینوں بیٹیوں کی بھی شادیاں کروائی ہیں جن کو خدیجہ لے کے آئی تھی، جو جناب خدیجہ کی بہن کی بیٹیاں تھیں، لیکن خود جناب فاطمہ کے سلسلے میں پیغمبر کا جو کردار رہا، بیٹی کی عظمت، بیٹی کا احترام، اس سماج میں، اس ماحول میں کہ جہاں بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا،
खुद कुरान कह रहा है कि जब किसी के यहां बेटी होती थी उसका चेहरा जैसे सियाह हो जाता था, उसके चेहरे का रंग उड़ जाता था, अरे बेटी हुई है। उस शर्म के मारे किसी को बताता भी नहीं था कि हमारे यहां बेटी हुई है, वो किसी से बात नहीं करता था कि हमारे यहां बेटी हुई है, उसको अपने लिए एक ऐब समझता था कि उसके यहां बेटी हो गई है। उस बेटी को ले जाके दफन कर देता था जिंदा। ऐसे माहौल में पैगंबर फातिमा का एहतराम कर रहे हैं, फातिमा की ताजीम के लिए खड़े हो रहे हैं और फरमा रहे हैं फातिमा तो बस अतुमिलनी। जहां ये फातिमा की ताजीम थी, फातिमा की अजमत थी, फातिमा का मकाम और मर्तबा बताना था, वहीं बेटी की अजमत, बेटी की अजमत और बेटी का एहतराम भी बताना था कि देखो इस्लाम में बेटी की अजमत और बेटी का एहतराम क्या है। दुनिया तो खाली नारा लगाती है कि हाँ औरत को उसका हक मिलना चाहिए और औरत को बराबर का हक मिलना चाहिए और बेटियों को बराबर का हक मिलना चाहिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन यह इस्लाम ही है कि जिसने हकीकत में बेटियों को सही मानों में उनका हक दिया है। यह और बात है कि हम सही तौर पर दुनिया के सामने पेश नहीं कर सके, हम दुनिया को बता नहीं सके, दुनिया के सामने ला नहीं सके, हम वो किरदार पेश नहीं कर सके, ये हमारी गलती इस्लाम की नहीं। इस्लाम ने तो बड़ा मकाम दिया और बड़ा जो इस्लाम ने औरत को मकाम दिया किसी दीन ने नहीं दिया है, किसी समाज ने नहीं दिया है, खुद बेटी को जो मकाम इस्लाम ने दिया है वो मकाम किसी मजहब ने और किसी दीन ने नहीं दिया है। जो मकाम इस्लाम ने दिया है बेटी का एहतराम, पैगंबर बेटी के सिलसिले में, और जहां बेटी का एहतराम था वहीं बेटी के साथ साथ आपके निवासे इमाम हसन इमाम हुसैन आपके निवासे आप ही के बेटे हैं, पैगंबर की नस्ल आप ही से चली है, लिहाजा आप बच्चों के साथ पैगंबर का सलूक जहां इमाम हसन इमाम हुसैन का खास एहतमाम और एहतराम था। मैंने इससे पहले मजलिस में आपकी खिदमत में मैंने अर्ज किया था कि खुद बच्चों के सिलसिले में जो पैगंबर का तरीका था, पैगंबर बच्चों का बड़ा एहतराम करते थे, बच्चों के साथ खेलते थे पैगंबर। एक अजीब सी बात लगती है कि पैगंबर के लिए आप कह रहे खेलते थे, हैं रवायतें बच्चों के साथ खेलना कोई ऐब नहीं है कि बच्चों को जमा करना और बच्चों को जमा करने के बाद उनको खेल का मतलब उनको उसी खेल खेल में उनकी तरबियत करना, खेल खेल में उनको अदब सिखाना, खेल खेल में उनको तालीम देना, ये एक बहुत मौसर तरीका है, बहुत असरअंदाज तरीका है कि बच्चे को बच्चे के साथ, खुद रवायतों में कि बच्चे के साथ बच्चे बन जाओ, अगर तुम बच्चे की तरबियत करना चाहते हो तो बच्चे के साथ बच्चे बन जाओ, अगर बच्चे के साथ बड़े बनोगे तो वो डरा करेगा, खौफजदा रहेगा, आएगा नहीं करीब, भागेगा नहीं, बच्चों के साथ बच्चे बन जाओ, अगर बच्चों के साथ बच्चे बनोगे तो अच्छी तरबियत कर सकोगे, इसलिए कि बच्चे को एक मरतबा ये यकीन हो जाए कि ये तो हमसे मोहब्बत करने वाला है, ये हमें कुछ कहेगा नहीं, हमें मारेगा नहीं, हमें डांटेगा नहीं, हमें कुछ इससे कोई खौफ कोई खतरा नहीं है, बल्कि ये हमारे साथ खेलेगा, हमारे साथ उठेगा, हमारे साथ बैठेगा, हमारे साथ रहेगा, एक मर्तबा महसूस होना चाहिए बच्चे को, नहीं हमको ये कुछ गिफ्ट देगा कुछ तोहफा देगा, एक मर्तबा बच्चे को ये एहसास हो जाए फिर देखिए बच्चे को। तो ये तरीका था पैगंबर का, पैगंबर निकलते थे बच्चे सामने से पैगंबर की खिदमत में आते थे, पैगंबर इंतजार नहीं करते थे कि बच्चे सलाम करें, बल्कि पैगंबर खुद बच्चों को सलाम किया करते थे। इसका असर ये होता था कि अब दोबारा जब वही बच्चा मिलता था तो पैगंबर को सलाम करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, पहले ही पैगंबर का चेहरा देखते ही वो बच्चा पैगंबर को सलाम करता था, एक सलावत भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। और जहां पैगंबर का अखलाक पैगंबर के वालिदैन के साथ, पैगंबर का अखलाक पैगंबर की अजवाज के साथ, पैगंबर का अखलाक पैगंबर की बेटी के साथ, पैगंबर का अखलाक अपने निवासों के साथ और बच्चों के साथ, वहीं पैगंबर का अखलाक अपने अजीजों के साथ। कितनी हदीसें सिले रहम के सिलसिले में हैं कि देखो खाली चाहे एक सलाम से सही, एक सलाम, लेकिन एक सलाम से भी तुम सिले रहम करो और रिश्ता तोड़ो नहीं, चाहे एक सलाम और एक कलामी के जरिए से हो।
چاہے ایک گھونٹ پانی کے ذریعے سے ہو لیکن رشتہ باقی رکھو. قطع رحم کے سلسلے میں کتنی زیادہ حدیثیں ہیں کہ دیکھو قطع رحم مت کرنا, قطع رحم اللہ کو پسند نہیں ہے. صلہ رحم کے سلسلے میں کتنی حدیثیں ہیں, والدین, بھائی بہن, پھوپھیاں, خالائیں, یہ سب ارحام ہیں جن کو ہم سگے سمبندھی بولتے ہیں. یہ جتنے بھی سگے سمبندھی ہیں ان کا خاص احترام رکھا ہے اسلام نے, ان کے ساتھ خاص, ان کے سلسلے میں خاص تاکید ہے پیغمبر اسلام کی کہ ان کے ساتھ دیکھو تمہارا برتاؤ بہت اچھا ہونا چاہیے. تمہارے والدین ہیں, تمہارے بھائی بہن ہیں, تمہارے بچے ہیں, تمہاری پھوپھیاں ہیں, تمہاری خالائیں ہیں, تمہارے چچا بابا ہیں, یہ سب سگے ہیں تمہارے, تمہارے ماموں ہیں, یہ سب ارحام ہیں. صلہ رحم یعنی ارحام کے ساتھ رحم, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ, ارحام کے ساتھ اچھا برتاؤ. اور جہاں صلہ رحم کے سلسلے میں تاکید ہے وہیں قطع رحم کے سلسلے میں بہت زیادہ مذمت دی ہے. اور پیغمبر خطی مرتبت جہاں عزیزوں کے ساتھ ایک آپ کا اچھا سلوک تھا, اچھا برتاؤ تھا, پیغمبر عزیز تو عزیز, غیروں کے سلسلے میں بھی اگر پیغمبر کو پتہ چل جاتا تھا تو پیغمبر جو عزیز نہیں تھے, رشتہ دار نہیں تھے, ناطے دار نہیں تھے, ان کے سلسلے میں بھی آپ کا اخلاق اتنا اچھا تھا کہ وہ بھی آپ کو اپنا عزیز ہی سمجھتا تھا, اپنا رشتہ دار مانتا تھا. اور آپ نے سنائی ہے پڑوسی, پیغمبر کا اخلاق پڑوسی کے سلسلے میں, پڑوسی کے سلسلے میں پیغمبر نے اتنی تاکید کی, اتنی تاکید کی, اتنی تاکید کی کہ پیغمبر خود فرماتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے جناب جبرائیل پڑوسیوں کے سلسلے میں اتنی مرتبہ حکم لے کر آئے اور اس طریقے سے حکم لے کر آئے کہ مجھے لگا کہ شاید پڑوسی بھی وارثوں میں ہوں گے, پڑوسی بھی وارث بن جائیں گے. اتنی مرتبہ اللہ کی طرف سے میری خدمت میں پڑوسیوں کے لیے پیغام آیا اور پڑوسیوں کے سلسلے میں اللہ نے اتنی تاکید کی جبرائیل کے ذریعے سے کہ جب بھی جبرائیل آتے دیکھے یا رسول اللہ, اللہ نے کہا کہ تو پڑوسی, اللہ نے کہا پڑوسی, اللہ نے کہا پڑوسی. جناب فاطمہ کی دعا, رات بھر مصلی عبادت پر بیٹھی تھیں, دعا کر رہی تھیں, امام حسن جن کی آنکھ کھلی دیکھا آپ دعا کرتی جا رہی ہیں. لیکن جو بھی دعا ہے وہ پڑوسیوں کے سلسلے میں ہے, دوسروں کے سلسلے میں ہے. سوال کر لیا امام حسن نے, مادر گرامی آپ دوسروں کے لیے دعا کرتی جا رہی ہیں اور اپنے سلسلے میں, اپنے بارے میں کچھ آپ دعا نہیں کیا آپ نے؟ آپ نے فرمایا سمت اول جار سمت دار, بیٹا پہلے پڑوسی ہے پھر گھر ہے. ہم کیا ہے کہ نہیں پہلے گھر ہے پھر پڑوسی ہے اور پھر بھی پڑوسی نہیں ہوتا ہے. پڑوسی کو تو ہم کچھ مانتے ہی نہیں ہیں, پڑوسی تو کچھ ہے ہی نہیں ہے ہمارے یہاں, جبکہ اسلام میں پڑوسی خود ایک سماج کا حصہ ہے, پڑوسی آپ کے خاندان کا حصہ ہے, پڑوسی آپ کا ایک جز ہے. وہ کوئی بھی ہو, کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو, کسی بھی دھرم سے تعلق رکھتا ہو, وہ پڑوسی اگر ہے تو وہ آپ کا ایک, آپ کے خود خاندان کا, فیملی کا ایک ممبر ہے وہ پڑوسی. پڑوسی کے سلسلے میں جو تاکید, پیغمبر پڑوسیوں کے سلسلے میں کتنا احترام کرتے تھے پڑوسیوں کا. اور حقیقت یہ ان سب چیزوں کے مثبت اثرات بھی ہیں. یہ جو پیغمبر کا اخلاق ہے حقیقت میں اگر واقعاً کوئی اخلاق پیغمبر کا نمونہ بن جائے اور پیغمبر کے اخلاق کو اپنا لے اور اختیار کر لے تو خود محسوس کرے گا کہ واقعاً ان تمام چیزوں کے کتنے فائدے ہیں. والدین, بھائی بہن, عزیز اقربا, رشتہ دار, پڑوسی, ان تمام لوگوں سے اچھا سلوک, اچھا برتاؤ کرنے, ایک دوسرے کا خیال کرنے, ایک دوسرے کی عزت اور احترام کرنے کے کتنے فائدے ہیں اور کتنی برکتیں ہیں کہ جو انسان کی دنیا میں, اسی دنیا میں انسان کے شامل حال ہوتی ہیں. اخلاق پیغمبر, اور
जो पैगंबर का अख़लाक था यही खुद अमीरुल मोमिनीन का अख़लाक था, जो पैगंबर का अख़लाक था यही इमाम हसन इमाम हुसैन का अख़लाक था, इसलिए कि आप ख़ुद जानशीन पैगंबर हैं। करबला के मैदान में इमाम हुसैन, हकीकत में आप अख़लाक देखें, ये अख़लाक नहीं था तो क्या था कि हुर सामने से आया है रास्ता रोक रहा है, रास्ता रोके हुए हुर लजाम को पकड़े हुए कि आगे जाने नहीं देंगे आपको, और इमाम हुसैन कह रहे भैया अब्बास देखो लश्कर बड़ा प्यासा है, पानी पिला दो इसको पहले। ये अख़लाक पैगंबर कि दुश्मन है लेकिन पहले पानी पिला दो, रास्ता रोके हुए लेकिन पानी पिला दो, जंग के ऊपर आमादा और तैयार है लेकिन इसे पानी पिला दो, ये अख़लाक। और यही अख़लाक हकीकत में करबला के मैदान में था कि जिसने हुर के को हजरत हुर बना दिया, इसी अख़लाक इमाम हुसैन ने, इसी किरदार इमाम हुसैन ने हुर को हजरत हुर बना दिया कि जब यही हुर आया है करबला में और शब आशूर इसको यकीन हो गया कि जंग होगी तो यह हुर कांप रहा था कि मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि बात यहां तक पहुंच जाएगी, मैं तो समझ रहा था कि शायद कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा और नौबत जंग तक नहीं आएगी, लेकिन जब इसे यकीन हो गया कि नहीं जंग होगी तो कांप रहा है। जब मैं मालूम किया पता किया तो पता खुद हुर ने जवाब दिया कि मैं आज अपने को जन्नत और जहन्नम के दरमियान में पा रहा हूं, एक तरफ जन्नत है एक तरफ जहन्नम है, आशूर की सो नमदार हुई। हुर ने अपने बेटे को लिया, अपने गुलाम को लिया और बेटे और गुलाम को लेके एक मरतबा खयाम हुसैनी की तरफ चला। इमाम उमूद खैमा से तकिया के वे आराम फरमा रहे थे, आवाज दी भैया अब्बास बेटा अली अकबर देखो मेरा मेहमान आ रहा है, देखो हुर आ रहा है, जाओ बढ़ के इस्तकबाल करो। जनाब अब्बास और जनाब अली अकबर आगे बढ़े, हुर को लेके इमाम की खिदमत में आए, हुर हाथों को जोड़े हुए इमाम की खिदमत में जिस वक्त आया है अपने सर को इमाम के कदमों में डाल दिया। आका क्या इस गुनहगार और खताकार की खता भी माफ़ हो सकती है? करीम आका ने सर को उठाया सीने से लगाया, हुर तेरी माँ ने कितना प्यारा नाम रखा है, तू दुनिया में भी हुर और आखिरत में भी हुर, लेकिन तू ऐसे मौके पे मेहमान हुआ है कि जब मैं तुझे पानी भी नहीं पिला सकता। बस एक मरतबा हुर कहता आका शर्मिंदा न करे, हमें मैदान की इजाज़त दे दे। जिस वक्त इमाम से मैदान की इजाज़त मिली है वो कहता है बेटा जाओ पहले तुम आका के ऊपर अपनी जान को कुर्बान कर दो। हुर ने बेटे को मैदान की तरफ भेजा, आज़ादार हुर का बेटा जंग करते करते एक मौका वो आया कि जब घोड़े से ज़मीन पर आया, आवाज़ दी बाबा हमने अपनी जान को आका पर कुर्बान कर दिया। हुर तेज़ी के साथ बेटे के सरहाने पहुंचा, लेकिन अब जो सरहाने पहुंचा है तो हैरत की इंतहा न रही, क्या देखा कि हुर से पहले हुसैन हुर के बेटे के सरहाने पहुंच चुके थे। इमाम का जानू था और हुर के बेटे का सर था। हुर झुका और झुक के चाहा कि एक मर्तबा मैयत को उठाए, पर जैसे ही जनाजे को उठाना चाहा इमाम ने मना कर दिया। हुर क्या गजब कर रहा है, कहीं बाप बेटे के जनाजे को उठाता है? और ये कह के एक मर्तबा इमाम ने हुर के बेटे के जनाजे को उठाया, लाकर गंजे शहीदा में रख दिया। मैं कहूंगा आका हुर के बेटे का जनाजा तो ले आए, लेकिन अली अकबर का जनाजा कौन लाएगा? अजादारो बूढ़ा बाप जवान की मैयत, जब जवान का लाशा ना उठेगा खैमे का रुख करके आवाज देंगे बनी हाशिम के बच्चों आओ, अली अकबर का लाशा अला लानतुल्लाह अला القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بحق الزهراء وأبيها وبعالها وبنيها معبود شب جمعہ ہے شب مغفرت شب رحمت شب دعا بار الہ ہم سب تیرے گنہگار اور خطا کار بندے ہیں معبود ہم سب کو معاف فرما ہماری توفیقات میں اضافہ فرما پرچم اسلام کو سربلند فرما پرچم کفر و نفاق کو سرنگوں فرما دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما بارِ الٰہی جو مومنین مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما جو پریشان ان کی پریشانیوں کو دور فرما
جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے غلاموں میں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما، ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما، وتقبل منا انك انت السميع العليم۔